جڑی اج کل فلسطین تے ظلم ڈھا رہی ہے پہلی لائن اس واسطے
قسم او غالب رار بھائی یہ ٹھیک ہے اصل دنیا دی دولت تو کی کرنا بھائی خدا کی قسم یہ غلط فہمی ہے اور سچ اپ کو بتاؤں کوئی بھی نہ صحابہ کا گستاخ ہے نہ اہل بیت کا ہے الحمدللہ گلاں اپنی اپنی ہیں تے اپنے ذہن چوں بغض کی نہ کڈو با خدا جس نے پڑھیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جن نے گواہی دیتی اشھد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشھد ان محمد عبد و تو جنتی ہے او تو جنتی ہے تے اے شعر سنو ذرا ظہور کی کرنے تاج شہان دے ابرار کی کرنے تاج شہان دے بس او دینا لین دلوڑے بس او دینا لین دلوڑے بس او دینا شہزاد رفی باجی بشارت باجی اساں کی کرے میں تاج شہاں دے بس او دین لے دلوڑے بس او دین